عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ جمو کشمیر یونائٹڈ موومنٹ کے صدر اور گاندربل کے سابق ایم ایل اے شیخ اشفاق جبار نے نیشنل ہائی وے آف اتھارٹی انڈیا کے انجینئروں کی ایک ٹیم کے ساتھ پیر کو گاندربل کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، جن میں نونر وائل بوسی پورا اور دیگر علاقوں میں چار لین بننے والی پاندش منی گام قومی شاہراہ کی تعمیر کے سلسلے میں مقامی لوگوں کی شکایت کو دور کرنے کے لیے پروگرام کیا۔ اس دورے کا مقصد رہائشوں کی طرف سے اٹھائے گئے خدشات کا جائزہ لینا اور ان کے حل کے لیے قابل عمل حل تلاش کرنا تھا۔ شیخ اشفاق جبار، جو عوامی فلاح و بہبود اور بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے لیے اپنی وابستگی کے لیے جانے جاتے ہیں، لوگوں کے ساتھ منسلک ہونے اور جاری تعمیری منصوبوں پر ان کے نقطہ نظر کو سمجھنے کے لیے ایک فعال قدم اٹھایا۔ سہارا کشمیر سے محمد رفیع کی ایک خصوصی رپورٹ۔ اس کے بیک سائڈ سے آلریڈی ایک روڈ جا رہا ہے، بالکل ایک تو ہمارا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کا بھی وہاں کا وہ ہو جائے گا مسئلہ ریزالو، ٹرمینل بھی وہاں پہ ہے، تو وہی سے پھر وہ اسٹیٹ لینڈ آتے آتے پھر وہ جو یہ دیکھیں زمین کا جو ہے آپ کو ڈیولپمنٹ کے لیے بھی زیادہ پیسہ نہیں لگے گا، وہ باقی چیزوں میں ہمارا لگ سکتا ہے یہاں، تو اس سے بڑھیا بات ہے، سارے لوگ چاہتے ہیں کہ یہاں سے ہی جائے، اور ہائی وے تو ہونا ہی چاہیے تھوڑا دور ہی بستی سے۔ احمد ننرس روزان یہ لینڈ گا وائل قدلے پہ تعلق ات گاندربل تھی ات مز یہ زمین ملکیت یہ سالم یہ گاش چرائی تو بیس سرگر زمین بہتر تو افضل روز یہ رو سپیچ یہ کھانا صبح پوس تی سہ خوش خوشحالی سان یہ روز سارے ہند خطر بہتر بستی بچ سالم پرون روڈ تھی گھن کینسل اس نوب کڑان یہ کریں کینسل سن سند خالین روڈ اس حض اس اشفاق صاحب یور آمد اس مہربانی امس دپان مہربانی تو مہربانی کریں کم یہ روڈ کریں سینکشن۔ مے نا محمد رمضان وانی بس نونر روزان مے گھن ات من زمین سورے حس اسان رکویسٹ ونکس آمت یور اشفاق صاحب اس کران رکویسٹ دپان زن سند کن یہ فری لینڈ یت من کان بسان کان بیچ یہ سٹیٹ لینڈ گورمنٹ کوئی لینڈ یہ کی گاس چڑھائی کی سٹیٹ لینڈ ات چھن کان معاوضہ دین بیہ حس گھن ام ستن یم مکان چھ دشن کھور تم تہ بچن کان گھس نہ بےگر گھس نہ کہین اگر یم اپر نین یمن پیین ات کہین کاسٹ دین ات زمینس تہ اس ونان یمن تو نیتو یہ زمین کرتو تہ یوٹلائز ات من بیہ بن یہ ٹورسٹ سپاٹ تہ کیاز ات نالے سین پکان اک سائڈ اچھا یہ حس بن یوتا یمن زمین اگر یمن ہت فٹ چھ نون یم ہکن نہ سو ہت فٹ تہ بیہ بن یہ ٹورسٹ سپاٹ یمن اصل پٹھ حس بن یہ بیہ گھس نہ کانسی نقصان بیہ حس پکہ مطلب ات گامس پکہ اک سائڈ اک سائڈ پکہ یہ نا کر لکن گھس نہ نقصان بیس گھس نہ مطلب بیس پکہ بن روڈ تہ اصل اس دپان روڈ تہ گھس بن تو لکن تہ گھس نہ نقصان واتن کہین۔